الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين تمام قسم کی حمد و ثنا تعریفات توصیفات اس رب العزت کے لیے کہ جس نے اس کائنات کو خوبصورت طریقے سے مزین کیا اور زمین کی زینت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانوں کو بنایا اور اپنے احکامات فرامین فرمودات ان کے سامنے پیش کیے تاکہ وہ ایک خوبصورت بہتر طریقے سے زندگی گزار سکیں اور ان کی رشد و ہدایت کے لیے بے شمار نبیوں اور رسولوں کو مبعوث فرمایا لاکھوں کروڑوں سلام اور درود ہوں تمام نبیوں اور رسولوں پر خصوصاً امام رحمت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و نبینا محمد. گزشتہ جمعہ میں وعدے کے مطابق آپ کے سامنے جو ہمارا آج کا ٹاپک ہے موضوع ہے وہ انتہائی اہم ٹاپک ہے اور اسلام کے پانچ ستونوں میں سے پانچ ارکان میں سے ایک اہم رکن جس کو تیسرا رکن قرار دیا جاتا ہے زکوٰۃ کے نام سے مشہور ہے. مختصراً اس کے احکام اور مسائل پر انشاءاللہ العزیز گفتگو کرنے کی کوشش کی جائے گی اس مختصر وقت میں. عربی زبان میں لفظ زکوٰۃ یہ نمو اور زیادتی کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، یعنی بڑھنے، زیادہ ہونے اور کسی چیز میں اضافے کے لیے استعمال ہوتا ہے لفظ زکوٰۃ. اصطلاح میں اہل علم نے مختصر طور پر اور مختلف انداز میں کئی تعریفات کی ہیں، لیکن سب سے بہتر جامع جو تعریف ہے وہ یہ ہے کہ مال میں سے مخصوص اور متعین مال کو نکال کر کے جو نصاب تک پہنچ جائے اس کے مستحقین کو ادا کرنا، دینا، یہ زکوٰۃ کی اصطلاحی تعریف ہے جو فقہا کے ہاں الگ الگ انداز میں موجود ہے. اس کا حکم کیا ہے؟ شریعت میں، کتاب میں اس کا کیا حکم ہے اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں اس کا کیا حکم ہے؟ بہت بے شمار دلائل ہیں، بلکہ اہل تفسیر نے تقریباً 82 آیتوں کا ذکر کیا ہے جس میں اللہ رب العالمین نے نماز اور زکوٰۃ کا ایک ساتھ ذکر کیا ہے قرآن میں، 82 جگہ ذکر کیا.
پہلی دلیل اقیم الصلاۃ و آت الزکاۃ، نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو۔ زکوٰۃ کی فرضیت مکہ میں ہو چکی تھی، لیکن اس کے احکام، اس کے مسائل جتنے بھی ہیں وہ سارے کے سارے مدینہ کے اندر دھیرے دھیرے نازل کیے گئے، لیکن فرضیت مکہ میں ہو چکی تھی نماز کے ساتھ ساتھ۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا، خود من اموالہم صدقۃً، کہ ان کے مالوں میں سے زکوٰۃ کو لیجئے۔ خود امر کا صیغہ ہے، اور امر کا صیغہ وجوب پر دلالت کرتا ہے، کسی چیز کے واجب ہونے پر دلالت کرتا ہے۔ خود من اموالہم صدقۃً، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کے مال میں سے زکوٰۃ لیجئے، تطہرہم، اور آپ ان کے مال کو پاک و صاف کیجئے، وتزکیہم بہا، اور آپ اس زکوٰۃ کے ذریعہ سے ان کے نفس کا، ان کے دلوں کا تزکیہ کیجیے۔ تو زکوٰۃ کا مال دینا اور لینا یہ واجب ہے، دینا جو صاحب حق ہے اس پر دینا واجب ہے، اور لینا جو امام ہے، امیر ہے، حاکم وقت ہے، اس پر ضروری ہے کہ وہ ان لوگوں سے جن پر زکوٰۃ واجب ہو چکی ہے ان سے جا کر کے مال لے۔ بلکہ فقہا نے یہاں تک ذکر کیا ہے کہ قہرن ان سے مال لیا جائے گا اگر وہ دینے سے انکار کرتے ہیں، جیسا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا تھا اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد، اور فرمایا تھا واللہ لو منعونی عناقا کان یؤدونها الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لأقاتلنہم، اللہ کی قسم اگر یہ لوگ مجھے زکوٰۃ دینے سے، جس کو وہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دیا کرتے تھے، عناق بکری کے بچے کو بھی اگر دینے سے انکار کر دیں گے تو میں ان سے قتال کروں۔ اور بعض روایتوں میں ہے لأقاتلن من فرق بین الصلاۃ والزکاۃ، کہ میں قتال کروں گا اس شخص سے جس نے نماز اور زکوٰۃ کے درمیان فرق کیا، یعنی اشارہ کر رہے ہیں کہ جس طرح نماز فرض ہے اسی طرح زکوٰۃ بھی فرض ہے۔ ایک اور آیت میں اللہ نے فرمایا فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ، اگر یہ توبہ کر لیں یہ مشرکین، سورہ توبہ میں اللہ فرماتا ہے، سورہ توبہ میں اگر یہ مشرکین توبہ کر لیں یعنی توحید کا اقرار کریں، اللہ پر ایمان لے آئیں، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ نماز قائم کریں، وَآتَوُا الزَّكَاةَ اور زکوٰۃ کو ادا کریں، فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ تو ان کے راستے کو چھوڑ دو، یعنی گویا کہ یہ مسلمان ہیں۔ تین اہم چیزوں کو مان کر کے، پہلی چیز توحید، دوسری چیز اقامت صلاۃ، تیسری چیز ایتائے زکوٰۃ، زکوٰۃ کو ادا کرنا۔ احادیث میں کیا دلائل ہیں؟ پہلی دلیل حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور حدیث ہے کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے، اور اس میں اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِیتَا الزَّكَاةَ، اور زکوٰۃ کو ادا کرنا۔ تو جس طرح اسلام کے پانچ پلرس ہیں، پانچ ستون ہیں، اگر ایک ستون بھی اس میں سے کم کر دیا جائے تو اسلام کی بنیادیں مضبوط نہیں رہیں گی اس انسان کے یہاں۔ لہذا اگر اپنی بنیادوں کو، اسلامی جو بیسک چیزیں ہیں، بنیادی چیزیں ہیں، ان کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں تو سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ پانچوں کو اچھے انداز میں ادا کریں۔ اور وہ لوگ جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں ان کی فضیلتیں بھی حدیثوں میں موجود ہیں۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ نے ایک آیت کو نازل فرمایا، سورہ توبہ ہی میں یہ آیت ہے فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، اگر یہ توبہ کر لیں، نماز قائم کریں، زکوٰۃ ادا کریں تو تمہارے دینی بھائی ہیں،
یعنی اخوت کو اللہ نے ثابت کیا، بھائی چارے کو ثابت کیا کہ اصل آپ کے دینی بھائی یہ لوگ ہیں جو توحید کا اقرار کرتے ہوں، نماز کو قائم کرتے ہوں، زکات کو ادا کرتے ہوں، یہ اصل تمہارے دینی بھائی. گویا کہ اللہ کے ہاں اصل رشتہ اسلامی رشتہ ہے، نہ کہ نسبی رشتہ. اسی طرف اللہ رب العالمین نے اشارہ کیا. اور حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں حسنوا اموالکم بالزکات، کہ اپنے مالوں کی حفاظت کرو زکات ادا کر کے. وداو مرضاکم بالصدقہ، اور اپنے بیماروں کا علاج کیا کرو صدقہ ادا کر کے. صدقے کے ذریعہ سے جو اپنے بیماروں کی طرف سے تم ادا کرو گے تو اللہ رب العالمین انشاءاللہ اس کے ذریعہ سے تمہارے بیماروں کو شفا دے گا. اس طرف اشارہ کیا. اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا تھا. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مستدرک حاکم وغیرہ کی روایت ہے، سندن صحیح ہے، اذا ادیت عنک زکات اموالک فذهبت عنک شرہ، کہ جب تم اپنے پاس سے جو تم پر واجب ہے اپنے مال کی زکات ادا کرو گے تو اللہ رب العالمین تم سے اس مال کے شر کو دور کر دے گا. اسی لیے وہ لوگ جو زکات کو ادا نہیں کرتے ہیں، دراصل وہ اپنے اوپر بہت سارے شرور اور فتن اور برائیوں کو اکٹھا کرتے ہیں. پہلی برائی کہ زکات کو ادا نہیں کرتے ہیں، گناہ کبیرہ میں داخل ہوتے ہیں. دوسری برائی کہ ایسے لوگوں کے مال عموماً ہلاک و برباد ہوتے ہیں، چوری کر لیے جاتے ہیں، کوئی غصب کر لیتا ہے، کوئی ضائع کرنے کی کوشش کرتا ہے اور ضائع ہو جاتے ہیں. اور یہی بات درست بھی ہے کہ وہ آدمی جو زکوٰۃ کو ادا نہیں کرتا ہے، مال کو سینت سینت کے رکھتا ہے، حقیقت میں وہ اپنے اوپر شر کو اکٹھا کرتا ہے. حدیث کیا ہے، آئیے حدیث سنتے ہیں. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من آتاہ اللہ مالا فلم یؤدی زکاتہ، جس کو اللہ نے مال سے نوازا، مال دیا اللہ رب العالمین نے اور اس نے اس کی زکات ادا نہیں کی، مثل له یوم القیامتی شجاعاً اقرع. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اس کا وہی مال جس نے اس کو دنیا میں ادا نہیں کیا تھا بطور زکات کے، ایک ازدہے کی شکل اختیار کر لے گا. گنجا، اقرع کہتے ہیں عربی میں گنجا، یعنی اتنا زیادہ زہر ہوتا ہے اس سانپ کے اندر کہ اس کی وجہ سے اس کے جسم پر بال نہیں رہتے، بالکل گنجا سانپ ہوگا. اور وہ جو مال اس نے دنیا میں ادا نہیں کیا تھا وہ مال ایک سانپ کی شکل اختیار کر لے گا. حدیث میں لہو زبیبتان، اور اس کے دو نوکیلے دانت ہوں گے، یأخذ بلہزمتہ ای شدقہ، اور وہ ان دانتوں کے ذریعہ سے اس کے دونوں گلفڑوں کو، اس کو گلفڑا کہا جاتا ہے، شدق یہ ہے، ان دونوں کو پکڑے گا اور پکڑ کر کے کہے گا انا مالکا انا کنزکا، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں جس کو تو نے سینت سینت کے جمع کر کر کے اپنے پاس رکھا تھا. اللہ المستعان. تو سزائے بھی ہیں نا. اور اللہ نے ایک اور آیت میں فرمایا والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب اليم، وہ لوگ جو سونے کو جمع کرتے ہیں، وہ لوگ جو چاندیوں کو جمع کر کر کے رکھتے ہیں اور اس کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے ہیں، اے نبی آپ ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے. بتائیے خوشخبری. خوشخبری اچھی چیز کی ہوتی ہے کہ بری چیز کی؟ اچھی چیز کی ہوتی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے بطور تحدید کے، دھمکی کے اور انذار کے، ڈرانے کے، تخویف کے، اللہ رب العالمین نے فرمایا اے نبی ان کو خوشخبری سنائیے دردناک تکلیف دینے والے عذاب کی. یوم یحمی علیہا فی نار جہنم، اس دن ان کے اس مال کو جہنم کے اندر تپایا جائے گا. فتکوا بہا جباہم و جنوبہم و ظہورہم، اور اس کے ذریعہ سے ان کی پیشانیوں کو داغا جائے گا گرم کر کے جہنم کی آگ میں. جی ہاں، دنیا کی آگ نہیں، جہنم کی آگ میں اس مال کو
تپا کر کے ان کی پیشانیوں کو داغا جائے گا، وجنوبہم ان کے پہلوؤں کو داغا جائے گا، وظہورہم ان کی پیٹھوں کو داغا جائے گا۔ ان تینوں کا تذکرہ کیوں کیا خاص طور پہ؟ جی ہاں، پیشانی کو داغا جائے گا، جسم کے اور حصوں کا تذکرہ کیوں نہیں کیا گیا؟ اہل تفسیر نے حکمت ذکر کی ہے، تعلیل بیان کرتے ہوئے، سبب بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ جب کوئی فقیر ان کے پاس آتا تھا تو یہ ترش روح ہو جاتے تھے، اپنی بھوں کو چڑھا لیتے تھے، پیشانی پہ شکن ڈال لیتے تھے، ایسے کر لیا کرتے تھے۔ ہاں، اور پہلو اور پیٹھوں کا تذکرہ کیوں کیا گیا؟ کہ کوئی فقیر، مسکین، یتیم، بیوہ ان کے پاس مال لینے کے لیے آتی تو یہ کیا کرتے؟ پیٹھ پھیر کر کے چپکے سے نکل لیا کرتے تھے، نہیں دے کرتے۔ اسی طرف اللہ رب العالمین نے ان چیزوں کا خاص طور پہ تذکرہ فرمایا ہے۔ لہذا زکوٰۃ کی فرضیت پر تمام اہل علم کا اتفاق ہے، اور وہ شخص جو نہیں دے رہا ہے، اگر جان بوجھ کر کے انکار کرتا ہے اس کی فرضیت کا، تو اہل علم کے نزدیک کافر ہے، اور اگر تکاسلاً سستی کرتے ہوئے اپنے مال کو بچانے کی خاطر ادا نہیں کرتا ہے تو بلا شک وہ ایک گناہ کبیرہ کا مرتکب ہوتا ہے۔ اگر اسی حالت میں مر گیا تو اس کو اللہ رب العالمین چاہے گا تو سزا دے گا اور چاہے گا تو معاف کرے گا، یہ اللہ کے ہاتھ میں۔